السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من قراءة أم القرآن رفع صوته وقال آمين. رواه الدارقطني وحسنه والحاكم وصححه ولأبي داود والترمذي من حديث وائل بن حجر رضي الله تعالى عنه نحوه. بلوغ المرام من أدلة الأحكام کی حدیث نمبر 222 ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. حافظ ابن حجر العسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں: وعنہ قال، اور انہی سے روایت ہے. اس حدیث سے پہلے جس راوی نے حدیث کو بیان کیا ہے وہی اس حدیث کی بھی راوی ہے. اس سے پہلے جو روایت گزری ہے حدیث نمبر 221 سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، تو وعنہ سے مراد یہاں پہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من قراءة أم القرآن، إذا من جب فرغ من فارغ هنا يعني complete کرنا، مکمل کرنا. قراءة من پڑھنا، أم القرآن سورة فاتحة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من قراءة أم القرآن، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب سورہ فاتحہ کی قرأت سے فارغ ہوتے، یعنی سورہ فاتحہ مکمل پڑھ لیتے، رفع صوتہ، تو اپنی آواز کو بلند کرتے. رفع معنی بلند کرنا، صوت معنی آواز، رفع صوتہ اپنی آواز بلند کرتے. وقال آمین، اور کہتے آمین، آواز بلند کر کے کیا کہتے؟ آمین، یعنی زور سے آمین بولتے تھے، با آواز بلند آمین کہتے تھے. رواہ الدارقطنی وحسنہ، اس حدیث کو امام دارقطنی رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے. وحسنہ، اور اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے. والحاکم وصححہ، اور امام حاکم رحمہ اللہ نے بھی اس روایت کو بیان کیا ہے اور اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے. وصححہ، اور صحیح قرار دیا ہے ہو اس کو، یعنی اس روایت کو. ولی ابی داؤد والترمذی من حدیث وائل ابن حجر نحوہ، ابو داؤد اور ترمذی کی روایت میں وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. نحوہ اسی طرح، ولأبي داود والترمذي من حديث وائل بن حجر نحوه، ابو داود اور ترمذی میں وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بھی اسی طرح ہے. نحوه اسی طرح ہے، کیا مطلب ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت ہے جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ کے اختتام پر بلند آواز سے آمین کہتے تھے، اسی مفہوم کی روایت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ہے.
الفاظ الگ ہیں لیکن معنی و مفہوم ایک ہے. نحوہ کا مطلب کیا ہوتا ہے اصول حدیث کی اصطلاح میں؟ حدیث کا معنی و مفہوم ایک ہی ہے, البتہ الفاظ بدل کر کے, الفاظ الگ الگ ہیں لیکن حدیث کا معنی کیا ہے؟ ایک ہی ہے. تو ترمذی اور ابو داؤد کی روایت میں بھی بلند آواز سے آمین کا ذکر موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز سے آمین کہتے تھے. تو کتنی حدیثیں ہو گئیں بلند آواز سے آمین کہنے کی؟ ایک روایت دارقطنی کی ہے, حسن درجے کی. دوسری روایت مستدرک حاکم کی ہے صحیح سند سے. اور ایک روایت ابو داؤد اور دوسری روایت ترمذی کی ہے. اس کو بھی اہل علم نے صحیح قرار دیا ہے کہ بلند آواز سے آمین کہنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دائمی سنت ہے. آپ نے کبھی بھی آہستہ آمین جہری نماز میں نہیں کہی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ بآواز بلند آمین کہتے تھے نماز میں, یعنی جہری نماز میں. حدیث کا ترجمہ پھر سے دیکھیے. وعنہ قال, حافظ ابن حجر العسقلانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں انہیں سے روایت, یعنی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا فرغ من قراءۃ ام القرآن, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سورہ فاتحہ پڑھ کر کے فارغ ہوتے, رفع صوته وقال آمین, تو اپنی آواز بلند کرتے اور آمین کہتے, یعنی بلند آواز سے آمین کہتے تھے. رواہ الدارقطنی وحسنہ, امام دارقطنی نے اس حدیث کو بیان کیا ہے اور اس کو حسن کہا ہے, حسن کہا ہے. والحاکم وصححہ, اور امام حاکم نے اس حدیث کو بیان کیا ہے اور اس حدیث کو صحیح کا حکم لگایا ہے. ولأبي داود والترمذي من حديث وائل بن حجر نحوه, اور ابو داود اور ترمذی کی روایت میں وائل بن حجر کی روایت ہے اسی طرح, نحوه اسی طرح, یعنی ابو داود اور ترمذی کی روایت میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جگہ پہ وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے, اور اس میں اسی مفہوم کی روایت موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز سے آمین کہتے تھے. تو اس حدیث سے کیا بات معلوم ہوئی؟ بلند آواز سے آمین بولنا سنت ہے, جہری نمازوں میں بلند آواز سے آمین کہنا سنت ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح بخاری کے اندر باب قائم کیا ہے, باب جہر الامام بالتأمین, بلند آواز سے آمین بولنے کا بیان. یہ کہاں ہے باب؟ امام بخاری رحمہ اللہ کی کتاب صحیح بخاری کے اندر ہے. اور اسی باب میں امام بخاری رحمہ اللہ نے صحابی رسول عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل ذکر کیا ہے. کیا ہے عمل صحیح بخاری کے اندر؟ امن ابن الزبیر ومن وراءه حتی ان للمسجد للجة, بخاری کی معلق روایت ہے کہ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور ان کے ساتھ پیچھے نماز پڑھنے والوں نے آمین کہی تو پوری مسجد آواز سے گونج گئی. بلند آواز سے آمین عبداللہ بن زبیر اور ان کے پیچھے نماز پڑھنے والے تمام لوگوں نے آمین کہی تو مسجد گونج گئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابہ اکرام بلند آواز سے آمین کہتے تھے. سنن ابو داود کی صحیح روایت ہے وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کہتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قرأ وللضالین قال آمین ورفع بها صوته,
وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سورہ فاتحہ میں والضالین پڑھتے تو بلند آواز سے آمین کہتے تھے. اور صحیح بخاری کے اندر بلند آواز سے آمین کہنے کی فضیلت بیان کی گئی ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا امن الامام فامنوا, جب امام آمین بولے تو تم آمین بولو. ظاہر ہے مقتدی کو پتہ کیسے چلے گا کہ امام آمین بولا ہے کہ نہیں بولا ہے. جب وہ امام زور سے بلند آواز سے کہے گا تبھی مقتدیوں کو پتہ چلے گا. تو حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں, جو بخاری کی روایت ہے, کہ امام جب آمین بولے تو تم بھی آمین بولو. فَإِنَّهُ مَنْ وَافَقَ تَأْمِينُهُ تَأْمِينَ الْمَلَائِكَةَ وَغُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ, کیونکہ جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے موافقت کھا گئی تو اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. سنن ابو داؤد کی روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا صلیتم فاقیموا صفوفکم, دیکھو جب تم نماز پڑھو تو اپنی صفیں درست کر لو. ثم لیؤمکم احدکم, پھر تم میں سے کوئی ایک آدمی نماز پڑھائے جو بڑا ہو سمجھدار ہو. فاذا کبر فکبروا, جب وہ اللہ اکبر کہے تم بھی اللہ اکبر کہو. تو امام اللہ اکبر بلند آواز سے کہتا ہے, مقتدیوں کو آہستہ کہنا ہے. وَإِذَا قَرَأَ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ فَقُولُوا آمِينَ, جب امام سورہ فاتحہ ختم کرے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پڑھے تو تم کیا کہو؟ آمین کہو. یحبکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا. آمین بولنے کی فضیلت کیا ہے؟ کہ اللہ تبارک و تعالی محبت کرے گا. کس سے محبت کرے گا؟ جو آدمی بلند آواز سے آمین کہتا ہے. اور آمین سے نفرت کرنا, بلند آواز سے آمین بولنے سے حسد کرنا, جلنا, یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے, یہ تو غیروں کا طریقہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما حسدتکم الیہود علی شیء ما حسدتکم علی السلام والتأمین, صحیح الجامع الصغیر کی صحیح روایت ہے. یہود تم سے کسی چیز میں حسد نہیں کریں گے, یہود تم سے کسی چیز میں حسد نہیں کریں گے بس سوائے آمین کہنے اور سلام کرنے. یعنی یہودی دو چیزوں سے ہم سے جلتے ہیں, ہم آمین بولتے ہیں تو ان کو نفرت ہوتی ہے, حسد ہوتی ہے, ہم سلام کرتے ہیں تو ان کو کھجلی ہوتی ہے. تو آمین سے جلنا یہ یہود کا طریقہ ہے. اور افسوس کی بات ہے کہ کلمہ پڑھنے والا مسلمان بھی بلند آواز سے آمین بولنے کو ترچھی نگاہ سے دیکھتا ہے, اس کو مکروہ سمجھتا ہے. بلکہ بعض مسجدوں میں بلند آواز سے آمین بولنے پر پابندی لگا دیتے, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دائمی عمل, دائمی سنت یہی رہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلند آواز سے آمین کہتے تھے. جمہور علماء بلند آواز سے آمین کہنے ہی کے قائل ہیں, بس احناف کے یہاں یہ ہے کہ وہ آہستہ سے آمین کہنے کا حکم دیتے ہیں, اسی پر عمل کرتے ہیں. لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ احناف کے بڑے بڑے علماء اس بات کو, اس حقیقت کو تسلیم کیا ہے کہ بلند آواز سے آمین بولنا سنت ہے. مولانا عبدالحی لکھنوی حنفی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ حق بات یہی ہے. عبدالحی لکھنوی حنفی رحمۃ اللہ کہتے ہیں حق بات یہی ہے کہ اونچی آواز سے آمین کہنا دلیل کے اعتبار سے قوی ہے. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ حنفی عالم دین. امام ابن حمام الحنفی, یہ بھی حنفی عالم ہے, یہ بھی کہتے ہیں کہ اونچی آواز سے آمین کہنا سنت ہے, بلند آواز سے آمین کہنا سنت ہے. احناف کے مشہور عالم اور فقیہ مولانا رشید احمد گنگوہی صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ احناف بھی
آمین بل بل جہر کے قائل ہیں، یعنی بلند آواز سے آمین بولنے کے حنفیہ بھی معترف ہیں، ان کے یہاں بھی بلند آواز سے آمین کہنے کی گنجائش موجود ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ نماز کے اندر، جہری نماز میں سورہ فاتحہ کے اختتام پر آمین کہنا چاہیے، یہ سنت ہے۔ آمین کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آمین کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اے اللہ تو قبول فرما لے۔ سورہ فاتحہ کی جو آخری آیت ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آخری آیتوں میں دعا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں سیدھے راستے پر چلا، وہ سیدھا راستہ جس پر تیرا انعام ہوا، جو نبیوں کا راستہ ہے، صدیقین اور صالحین کا راستہ ہے، انعام جن راستے پر ہوا ہے اس راستے پر ہمیں چلا، اس کی توفیق دے، اور اس راستے سے بچا جس پر تیرا قہر نازل ہوا اور جو گمراہ ہو گئے، وہ راستہ ہمیں ہم سے دور رکھنا، محفوظ رکھنا، ہمیں سیدھے راستے کی توفیق دینا۔ مغضوب علیہم سے مراد یہود ہیں اور ضالین سے مراد نصارہ ہے، یعنی ہمیں یہود و نصارہ کے راستے سے بچانا، اور جو جنت کا راستہ ہے، اسلام کا راستہ ہے، توحید کا راستہ ہے، انبیاء کا راستہ ہے، اس راستے پر ہمیں چلانا۔ بندہ دعا کرتا ہے اور کہتا ہے آمین، دعا پر کیا کہنا ہے؟ آمین کہنا ہے، اور آمین کا مطلب یہ ہو کہ اللہ تو قبول کر لے۔ تو بندے نے سورہ فاتحہ پڑھی اور سورہ فاتحہ کے آخر میں کہا آمین، تو مطلب یہ کہ اللہ تعالی ہماری دعا کو قبول کر لے۔ جو آدمی سورہ فاتحہ کے پیغام کو، اس کے معنی کو سمجھ لے گا، وہ سمجھ جائے گا کہ آخری آیت جو ہے کتنی جامع ترین دعا ہے کہ بندے کو زندگی میں صراط مستقیم کی توفیق مل جائے، انبیاء اور صالحین کا راستہ مل جائے، جنت کا راستہ مل جائے، اسلام کا راستہ مل جائے، اس سے بڑھ کر خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے۔ تو آمین بلند آواز سے بولنا یہ سنت ہے۔ اس حدیث سے جو بات معلوم ہوئی، نمبر ایک لکھیے، نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنا چاہیے، پہلی بات یہ معلوم ہوئی۔ دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ آمین بولنا چاہیے، سورہ فاتحہ کے اختتام پر آمین کہنا چاہیے، اور تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ بلند آواز سے آمین کہنا چاہیے، بلند آواز سے آمین کہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو کہنے اور سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔